बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, श्रीलंका ने बुर्के पर बैन लगा दिया है। ये बेसिकली हुआ ऐसे है कि 2019 में श्रीलंका में बॉम्ब ब्लास्ट हुए, जिसके नतीजे में उन्होंने आर्जी तौर पर बुर्के पर बैन लगाया और इसको ऑब्ज़र्व किया कि इसके रिज़ल्ट्स क्या आते हैं। अब श्रीलंका ने उसकी जो पार्लियामेंट में इसको लॉ को बनाने के लिए भेज दिया है कि इसको बाकायदा एक कानून बनाया जाएगा और ये लॉन्ग टर्म के लिए बुर्के पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं। इसके अलावा सिर्फ बुर्के पर पाबंदी नहीं होगी, इसके अलावा 1000 से ज़्यादा जो इस्लामिक स्कूल्स हैं उनको भी बैन किया जाएगा। तो श्रीलंका इसको साइन ऑफ रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म का नाम दे रहा है कि ये बुर्का पहनना ये ऐसे है कि जैसे मज़हब की आड़ में दहशत गर्दी हो रही है। इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि ये हमारी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ये उसके बिल्कुल अगेंस्ट है। तो इसीलिए हम बुर्के को फॉर एवर बैन करने के लिए इसका कानून बना रहे हैं। देखिए, श्रीलंका की आबादी तकरीबन 2.25 करोड़ के करीब है, 2 करोड़ 20 से 25 लाख के करीब। उसमें 70% बुद्धिस्ट रहते हैं और 10% के करीब मुस्लिम्स रहते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि श्रीलंका ने ये बुर्के पर पाबंदी क्यों लगाई, इसकी वजूहात क्या हैं। देखिए, इससे पहले ये 18 ममालिक बुर्के पर पाबंदी लगा चुके हैं, जिसमें फ्रांस, बेल्जियम, डेनमार्क और भी इस तरह के स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रिया और भी इस तरह के यूरोप के दूसरे ममालिक शामिल हैं। और ये श्रीलंका 1900 ममालिक है जिसने बुर्के पर पाबंदी लगाई है। सबसे पहली वजह यह है कि यहूदी, ईसाई, हिंदू ये चाहते हैं कि मुसलमान किसी भी व्यू से तरक्की ना कर पाएँ। इनके ममालिक में हर वक्त जंग लगी रहे, यानी कि इनकी इकॉनमी को शटर किया जाए, इनकी मईशत को तबाह किया जाए। आप देख लीजिए, शाम, इराक, फ़लस्तीन, कश्मीर और हर जो मुसलमान ममालिक हैं उनमें इसी तरह की खून खराबा हो रहा है, उस पर जंगें लगी हुई हैं और उनकी मईशत बिल्कुल तबाह होकर रह गई है और मुसलमान यानी कि मुसलमानों को उठने का मौका ना मिल सके। दूसरा इनका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो ये होता है कि इन पे टेरिटोरियल ऑक्यूपेशन किया जाए, इन पे इनकी ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जाए, जिस तरह फ़लस्तीन, कश्मीर है और भी दूसरे ममालिक। तीसरा इनका जो ऑब्जेक्टिव है वो ये होता है कि इनके बच्चों को, इनकी नस्लों को और ख़ासकर इनकी ख़वातीन को, औरतों को मज़हब से दूर किया जाए। इनके जो बुर्के इन्होंने पहने हुए हैं इनका बुर्का उतारा जाए। उनका मुआशरती निज़ाम बिल्कुल तबाह हो चुका है। वो ये चाहते हैं कि मुसलमानों की पाकीज़ा औरतें जो बुर्के पहनकर बाहर निकलती हैं, अपनी हुर्मत का वो हिफाजत करती हैं, उनका भी बुर्का उतारा जाए और उनको भी बेराह रवी की डगर पर उनको चलाया जाए। तो ये उनके बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो ना, दूसरी रीज़न ये है कि 9/11 के बाद जब अमेरिका, यूरोप और दूसरे ममालिक ने मुसलमानों पर यलगार की, जिसे अफ़गानिस्तान, इराक और शाम इस तरह के ममालिक इनको तबाह बर्बाद कर, इनकी मईशत को तबाह कर दिया। अमेरिका ने प्लानिंग के तहत यहूदियों ने इराक में बच्चों में स्कूलों में कुरान पाक तकसीम किए। ये इनके बनाए हुए कुरान पाक थे, ये अमेंडेड कुरान पाक थे, यानी कि उसमें वो तमाम सूरतों को निकाल दिया गया जिसमें जिहाद की तरगीब दी गई थी। तो इनकी कोशिश यही है कि मुसलमान और उनके बच्चों को जो उनके इस्लाम में चीज़ें बताई गई हैं, हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, उन चीज़ों को कुरान पाक को एक गलत शक्ल में नाउज़ुबिल्लाह पेश करके किया जाए ताकि उन बच्चों को गुमराह किया जाए। तो तीसरी रीज़न ये है, आप देखिए 9/11 के बाद अमेरिका में एक ख़ातून थी, आमना वदूद। क्या किया उसने, इमामत करवाई। उसने इस्लाम के चेहरे को उसने गलत तरीके से पेश करने की कोशिश की, यानी कि प्रोपेगेंडा किया। यानी कि वो इमामत करवा रही थी और पीछे मर्द और औरत एक ही सफ़ों में वो खड़े थे। यानी कि इस्लाम का एक गलत तस्वुर पेश किया कि औरत इमामत करवा सकती है और उसके पीछे मर्द भी खड़ा हो सकता है। तो ये अपने इस तरह ओछी हथकंडों से यहूदी और ईसाई ये मुसलमानों को एक उनके जहनों को ख़राब कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह बुर्के को उतारने की, कुरान पाक गलत तकसीम करके। तो ये मुसलमानों के खिलाफ ऐसे प्रोपेगेंडा किए जाते हैं और अभी भी किए जा रहे हैं ताकि मुसलमान इस्लाम का जो एक सही उसका तस्वुर है उससे पीछे हट जाएं और उनको गलत रास्ते पर उनको डाल दिया जाए। आपको एक और रीज़न बताते हैं कि जब पहली जंग अज़ीम ख़त्म हुई 1919 में, जिसका मकसद था
خلافت عثمانیہ اوٹومن امپائر کو ختم کرنا، جو کہ 2023 میں ختم ہوئی، اور اس کے بعد یہودیوں نے اپنا ایک ایجنٹ کمال اتا ترک کو مسلمانوں پر ترکی پر مسلط کر دیا۔ کمال اتا ترک جس کو ہماری کتابوں میں بدقسمتی سے ایک ہیرو کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، یہ مشرف کا آئیڈیل بھی تھا۔ تو کمال اتا ترک نے مسلمانوں پر یہاں تک پابندی لگا دی کہ مسجدوں کو تالے لگا دیے، قرآن پاک پڑھنے پر پابندی لگا دی، یہاں تک کہ کسی کے پاکٹ سے قرآن پاک اگر نکل آتا تو اس کو پکڑ کر کوڑے مارے جاتے۔ تو اس کا مقصد یہی تھا کہ اسلام کو دبانا، اسلام کو ختم کرنے کی کوشش کرنا۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور ریزن بتاتے ہیں کہ دیکھیے کہ تمام یورپ کے ممالک میں نعوذ باللہ نبی پاک علیہ وسلم کے خاکے بنانے، کارٹون بنانے، ان کے بلیسفیمس کارٹون بنانے پر فریڈم آف ایکسپریشن کا نام دیا جاتا ہے، حالانکہ انہی کے ہولو کاسٹ، یہودیوں کے آباء و اجداد، جو دوسری جنگ عظیم میں ہٹلر نے کئی لاکھ یہودیوں کو قتل کیا تھا، وہ ان کو ہولو کاسٹ کہا جاتا ہے۔ ان کے بارے میں کوئی غلط الفاظ بھی بولے تو اس کو 15 سے 20 سال کی قید سنائی جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ ڈسکریمنیشن کا حال یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو ترقی یافتہ ممالک کہتے ہیں کہ پیغمبر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتی ہے تو ان لوگوں کو ایوارڈ دیے جاتے ہیں اور ان کو اپریسیشن دی جاتی ہے، لیکن اگر ہولو کاسٹ جو ان کے بارے میں کوئی الفاظ، کوئی شکوک و شبہات بھی شو کرتا ہے، کا ظاہر بھی کرتا ہے، تو اس کو 15 سے 20 سال کی سزا دی جاتی ہے۔ ناظرین، یہ آپ کو ہم نے چند ایگزامپلز دی ہیں کہ اسلام کو 1400 سال پہلے جب نبی پاک علیہ وسلم کا زمانہ تھا، اس وقت بھی یہودی سازش کرتے تھے، کیونکہ یہودیوں سے یہ ہضم نہیں ہو رہا کہ آخری نبی اللہ نے مسلمانوں میں کیوں بھیج دیے، کیونکہ وہ اس کو اپنا حق سمجھتے تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، تمام پیغمبر یہودیوں میں اللہ نے بھیجے، لیکن جب یہ نافرمانی پر اتر آئے تو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی لڑی میں سے حضور پاک علیہ وسلم کو مسلمانوں میں بھیج دیا۔ یہ مسلمانوں کے لیے شرف ہے۔ تو یہ یہودی اس دور میں بھی حضور پاک علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے تھے اور اب بھی یہ سازشیں کر رہے ہیں۔ ناظرین دیکھیے، برقعے کو بین کرنے کا جو اکنامیکلی پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ اسلام جو ہے وہ امریکہ یورپ میں بڑی تیزی سے پھیل رہے ہیں، لوگ انسپائر ہیں، وہ اپنے اس معاشرتی نظام سے تنگ آ چکے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ یہ عورتیں، مسلمان عورتیں اپنی عزت کی حفاظت کرتی ہیں اور وہ تمام برائیوں سے بچتی ہیں اور مرد کی بری نگاہ سے بھی بچتی ہیں، اور پھر معاشرے میں وہ برائیاں کم ہوتی ہیں۔ وہ عورتیں بڑی تیزی سے اسلام کی طرف مائل ہو رہی ہیں۔ اس کا ایک مقصد یہ ہے کہ ہمارے اس معاشرے میں، اس دنیا میں بڑے بڑے مافیا ہیں، جس طرح ریئل اسٹیٹ کا سب سے بڑا مافیا ہے کہ یہ اپنی منمانی سے یہ قیمتیں بڑھاتے ہیں، پھر گاڑیوں کا مافیا ہے دوسرے نمبر پر، اسی طرح کے اور بھی مافیا ہیں، فارماسوٹیکل دوائیوں کا، تو یہ اپنی منمانی سے قیمتیں بڑھاتے ہیں اور غریب ہو جاتا ہے اور امیر سے امیر تر ہوتا جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر برقع پہننے شروع ہو جائیں تمام عورتیں تو یہ کاسمیٹک انڈسٹری ہے، یہ بری طرح سے یہ تباہ ہو جائے گی اور ہو رہی ہے۔ کاسمیٹک، سکن کیئر اور اس طرح کی جو تمام انڈسٹریز اس سے ریلیٹڈ ہیں، وہ اس وقت پوری دنیا کی تقریباً $550 بلین کے قریب اس کی ورتھ ہے۔ ان کا ٹارگٹ ہے کہ اس سکن کیئر اور کاسمیٹک انڈسٹری کو 2025 تک تقریباً 800 سے 1000 بلین ڈالر تک لے کر جانا ہے۔ تو اس کا مقصد یہی کہ اگر عورتوں نے برقعے پہننے شروع کر دیے تو یہ کاسمیٹک انڈسٹری ان کی تباہ ہو جائے گی۔ سری لنکا کی آبادی 2 کروڑ 25 لاکھ کے قریب ہے، اس کا 10% مسلمز ہیں، اگر وہ برقعے پہنتے ہیں تو ان کی کاسمیٹک کی انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ ان چھوٹے ممالک کو، سری لنکا جیسے چھوٹے ممالک، ان کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، ان پہ یہودی، اسرائیل، امریکہ جیسے ممالک، بھارت جیسے ممالک اپنے ایجنڈے نافذ کرتے ہیں کہ جس طرح اس نے سری لنکا نے اپنی ہمبن ٹوٹا پورٹ، اپنا ایئرپورٹ ان کو لیز پر دے دیا چائنا کو، کیونکہ وہ چائنا کا قرض واپس نہیں کر پا رہے تھے، تو انہوں نے اپنی پورٹس کو، اپنے ایئرپورٹس کو لیز پر دے دیا۔ چھوٹی چھوٹی کنٹریز نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا، یہ ان ممالک سے پیسے لیتے ہیں اور پھر ان ایجنڈے کو اپنے ممالک پر نافذ کرتے ہیں۔ لیکن ہمیں یقین ہے کہ اس قرآن پاک کی، اس اسلام کی جو حفاظت ہے وہ ہمارے اللہ تعالیٰ نے کرنی ہے، انہوں نے اس کا وعدہ کیا ہوا ہے، وہ انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور ان کے لوگ ادھر موجود ہیں، وہ اسلام کو پھیلاتے رہیں گے۔ ناظرین، آپ بھی نیچے کمنٹس اپنی رائے لازمی دیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔